अस्सलाम वालेकुम सामीन। कुतुब रसा हमारी किताबों और रसाइल के हवाले से वो सिलसिला है जिसमें हम रसाइल और कुतुब का तारुफ आपके सामने रखते हैं ताकि वो सामीन जो ताज़ा कुतुब और रसाइल से आगाह होना चाहते हैं उन तक बात पहुंच सके। सो आज की गुफ्तगू के लिए या तारुफ के लिए जो किताब हमने मुंतखब की है वो डॉक्टर जावेद अख्तर भट्टी साहब की किताब है और एक जन्म के लोग इसका उन्वान है। और एक जन्म का लोग ये जो उनकी किताब ये 2018 में इशाअत पज़ीर हुई। 2018 से पहले उनकी 7 किताबें शाया हो चुकी थी। ये उनकी 8वीं किताब है। और जावेद अख्तर भट्टी साहब ज़ाहिर है कि एक मेहनती इंसान है, इल्म और अदब से शगफ़ रखते हैं और बड़ी फ़लसफ़ियाना नुक्ता नज़र से उनकी तहरीरें तारीख़ी तनाज़ुर में और इलाक़ाई हवाले से बड़ी अहमियत की हामिल हैं। तो हम ज़्यादा गुफ्तगू नहीं करते, मैं चाहूँगा कि डॉक्टर शबीर अहमद क़ादरी साहब इस किताब के हवाले से और गुफ्तगू करें और इसका तारुफ आपके सामने रखें। जी डॉक्टर साहब, जावेद अख्तर भट्टी साहब की इस किताब को आपने देखा है तो हम चाहेंगे कि आप इस किताब का तारुफ हमारे सामीन तक पहुँचाएँ। जी मोहतरम डॉक्टर अब्दुल मलिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। जावेद अख्तर भट्टी साहब मुल्तान से मुतालिक बहुत नामवर अदीब और दानिश्वर हैं और अब तक उनकी 1 दर्जन के करीब कुतुब मंज़र आम पे आ चुकी हैं। ये किताब जो है एक जन्म के लोग, ये मुख्तलिफ़ अहद की शख्सियात हैं जो इसमें मुतारफ़ कराई गई हैं, उनकी खिदमात का ज़िक्र किया गया है और उनके अहवाल पर रोशनी डाली गई है। इसको मुख्तलिफ़ हिस्सों में तकसीम किया गया है जिसमें मज़हब और तसव्वुफ़ है, फिर सियासियात हैं, फिर मौसीकी और एक खैर ख़ास सरकार इंग्लिशिया, मुमताज़ अदबी शख्सियात, मुनफरद अदबी शख्सियात और एक अजीम शायर नज़ीर अकबर आबादी को ज़ेर बहस लाया गया है। मज़हब और तसव्वुफ़ के हवाले से इब्न रुश्द, इब्न अरबी, निज़ामुद्दीन औलिया, शाह शम्स सब्ज़वारी और ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद के अहवाल बयान किए गए हैं और उनकी खिदमात जो शेर व अदब के ज़ैल में, तसव्वुफ़ के ज़ैल में और मज़हबी मबाहस को और ज़्यादा शफ़ाफ़ बना के क़ारीन तक पहुँचाने का जो फ़रीज़ा इन बुज़ुर्गों ने अंजाम दिया, उनसे मुतारफ़ कराया गया है। और इसी तरह सियासत के ज़ैल में अमीर अब्दुल कादिर अल-जज़ाइरी, नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान और बेनज़ीर भुट्टो की खिदमात को पेश किया गया है। और मौसीकी के ज़ैल में उस्ताद बड़े ग़ुलाम अली ख़ान और मलका मौसीकी रोशन आरा बेगम की मौसीकी के फ़रोग़ के सिलसिले में उनकी नुमाया खिदमात का जायज़ा लिया गया है। इसी तरह सरकार इंग्लिशिया एक खैर ख़्वाह मोहन लाल काश्मीरी अल-मारूफ आगा हसन जान के अहवाल बयान किए गए हैं। और मुमताज़ अदबी शख्सियात सैयद अमीर अली, मौलवी नज़ीर अहमद, रज़ा अली वहशत कलकत्तवी, मौलाना हामिद अली ख़ान, मौलाना सलाहुद्दीन अहमद, प्रोफेसर हमीद अहमद ख़ान, मोहम्मद अब्दुल्ला कुरैशी, सुहेल अज़ीम आबादी, डॉक्टर अख्तर हुसैन रायपुरी और डॉक्टर राना मोहम्मद नसरुल्लाह एहसान इलाही, इनके अहवाल और खिदमात जो हैं शामिल किताब किए गए हैं। और मुनफरद अदबी शख्सियात के उन्वान के तहत नजीब महफूज, अहमद नदीम कासमी, शेख अयाज, डॉक्टर वज़ीर आगा, रशीद हसन ख़ान और ग़ुलाम सकलैन नकवी की इल्मी, अदबी और तहज़ीबी खिदमात को ख़राज अक़ीदत पेश किया गया है और नई नस्ल को इन शख्सियात से मुतारफ़ कराया गया है। इस सिलसिले में किताब के आखिर में
ایک عظیم شاعر کے زیر عنوان نذیر اکبر آبادی کی بے نظیر زندگی کو احاطہ تحریر میں لایا گیا ہے. اور جاوید اختر بھٹی کا کمال یہ ہے کہ وہ اپنے ذہن کی طرح اپنے قلم کو بھی متحرک رکھتے ہیں اور کچھ نہ کچھ لکھتے رہتے ہیں. ان کی تحریریں بالکل اسی طرح ہیں جس طرح رشید احمد صدیقی کے ہاں علی گڑھ بولتا ہے تو جاوید اختر بھٹی کے ہاں ملتان مکالمہ کرتا دکھائی دیتا ہے. تو یہ جاوید اختر بھٹی کا جو قلم کرتاز سے رشتہ ہے بہت مستحکم ہے، اور اس کا بہت سے اہل قلم نے کشادہ دلی سے اعتراف کیا ہے اور ان پہ بہت سے مضامین لکھے گئے ہیں، ان کتابوں پہ تبصرے لکھے گئے ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو اور اپنے قلم کو صرف ایک موضوع تک محدود نہیں رکھا. مثلاً اگر وہ ان کتابوں کا ذکر جو اس سے پہلے شائع ہو چکی ہیں وہ آپ کے سامنے میں رکھوں تو ابر گوہر بار ہے. یہ ایک ابر ملتانی شاعر ہیں، ان کی شخصیت اور شاعری کے حوالے سے کتاب 1995 میں شائع ہوئی. مرزا عظیم بیگ چغتائی فن اور شخصیت 2003 میں، 20 نامور ادبی شخصیات یہ 2004 میں، اور 20 معروف ادبی شخصیات 2006 میں. ڈاکٹر زوئے انصاری کے حوالے سے بہت اہم کتاب ہے جو 2012 میں شائع ہوئی. اور سندرتا یہ بھی شخصیات کے احوال پہ مشتمل کتاب ہے، 2013 میں آئی. اور اس مکان کے لوگ یہ بھی شخصیات ملتان پہ مشتمل ایک کتاب، بہت ہی عمدہ کتاب ہے، 2014 میں شائع ہوئی. تو اس طرح جاوید اختر بھٹی نے اپنی اس کتاب کی روشنی میں کوشش کی ہے کہ مختلف ادوار کے ان احباب کو، ان شخصیات کو، ان دانشوروں کو، ان شاعروں اور سیاستدانوں کو اور آرٹسٹوں کو متعارف کرایا جائے جنہوں نے اپنے عہد میں رہتے ہوئے اپنے نہ صرف عہد کو متاثر کیا بلکہ مابعد ادوار بھی ان سے اثر پذیر ہوئے، اور مختلف حیثیتوں میں آج بھی ان احباب کا ذکر ہوتا ہے اور مختلف کتابوں میں ان کے بارے میں پڑھنے سننے کو ملتا رہتا ہے. اور آپ دیکھیں کہ اس میں مذہب بھی شامل ہے، تصوف بھی شامل ہے اور موسیقی بھی شامل ہے. اور اس کے علاوہ جو انہوں نے مختلف سیاسی شخصیات ہیں، علمی ادبی شخصیات ہیں، اور نذیر اکبر آبادی کے حوالے سے جو عام طور پہ بہت کم مواد ملتا ہے، تو جاوید اختر بھٹی صاحب نے کوشش کی ہے کہ نذیر اکبر آبادی کی زندگی سے، ان کی حیات سے اور ان کے فکر و فن سے نسل نو کو متعارف کرایا جائے. تو یہ ایک بڑی خدمت ہے جاوید اختر بھٹی صاحب نے جو اس کتاب کی صورت میں انجام دی ہے، اور اسے مدتوں یاد رکھا جائے گا. یہ کتاب بلا شبہ حوالے کی کتاب ہے، اور اس میں جو شخصیات ہیں میں اپنے طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ وہ ایسی شخصیات ہیں جن کا ہر عہد میں تذکرہ ہوگا اور ہوتا رہے گا. لیکن یہ کتاب اس ضمن میں بہت آسان اور سلیس پیرائے میں ان شخصیات کو متعارف کرانے کا ذریعہ ہے، اور یہ کتاب نسل نو کو خاص طور پہ اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. یہ کتاب جو ہے یہ آپ جیسا ڈاکٹر ملک عبدالعزیز صاحب نے بتایا کہ 2017 میں پہلی بار اور دوسری بار 2018 میں شائع ہوئی، اور اس کے پبلشر ہیں دارالکتاب اردو بازار لاہور. یہ کتاب وہاں سے حاصل کی جا سکتی ہے. ایک جنم کے لوگ گویا ہر جنم کے لوگ ہیں. آپ کا بہت شکریہ. جی ڈاکٹر شبیر احمد قادری صاحب جاوید اختر بھٹی کی کتاب ایک جنم کے لوگ کے حوالے سے
ہمارے سامنے تاثرات رکھ رہے تھے، اور بلا شبہ جاوید اختر بھٹی صاحب کا بڑا اہم کام ہے، اور انہوں نے بہت سے اہم اور بڑے لوگوں کو اس کتاب میں محفوظ کیا ہے، اور بڑے لوگ تو ظاہر ہے کہ ہمیشہ زندہ رہتے ہیں، اور زمانی اور جو مکانی حدود ہوتی ہیں ان سے وہ ماورا ہوتے ہیں، اور بڑے لوگوں پر لکھنے والے جو لوگ ہوتے ہیں قاضی صاحب وہ بھی بڑے ہوتے ہیں، اور بڑے نہ بھی ہوں تو وہ ان کے ساتھ جب نسبت قائم ہوتی ہے تو وہ یقیناً بڑے ہو جاتے ہیں۔ تو اس حوالے سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ملتان کا یہ سپوت جاوید اختر بھٹی صاحب جو ہیں یقیناً ایک بڑے انسان ہیں، اور بے لوث علم اور ادب کی خدمت کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے وہ قابل تحسین ہیں۔ بہت شکریہ سامعین، آپ نے آج کی اس کتاب پر ہماری گفتگو